वफाकी काबीना का इजलास वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत जारी है। वफाकी काबीना के इजलास में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी का मामला ज़ेर गौर है। इजलास में बानी पीटीआई इमरान खान, साबिक सदर आरिफ अलवी और साबिक डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम खान सूरी के खिलाफ आर्टिकल 6 की कार्रवाई पर भी गौर किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का मंगल को होने वाला इजलास मुलतवी कर दिया गया था। और नाज़रीन, अमरीका के असिस्टेंट सेक्रेटरी बराए जनूबी वस्त एशिया डोनाल्ड लू ऐवान नुमाइंदगान की कमेटी में पेश हुए, जहां उन्होंने पाकिस्तान और अफगानिस्तान के हवाले से ब्रीफिंग दी। अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान की कमेटी में पेशी के मौके पर डोनाल्ड लू ने कहा कि पाकिस्तान में जमहूरियत और इंसानी हुकूक की हिमायत पर तवज्जो मरकूज है। अमरीकी सदर जो बाइडन की तरफ से 10 करोड़ 10 लाख डॉलर पाकिस्तान के लिए इमदाद की दरख्वास्त की गई है। अमरीका के असिस्टेंट सेक्रेटरी डोनाल्ड लू ने कमेटी को मजीद बताया कि इमदादी रकम पाकिस्तान को दहशत गर्दी के खिलाफ जंग, इक्तसादी इस्लाहात और कर्ज में मदद के लिए दी जाएगी। रकम से पाकिस्तान को अपनी मैशत को मुस्तहकिम करने में मदद मिलेगी। डोनाल्ड लू ने कहा है कि अफगानिस्तान में खातीन और अकलियती गिरोहों की सूरत हाल पर तशवीश है। जब तक अफगानों के हुकूक का एहतराम नहीं किया जाएगा, तालिबान हुकूमत से ताल्लुकात मामूल पर नहीं आ सकते। तालिबान को हुकूमत तमाम अमरीकी शहरियों को रिहा करे। पीटीआई के रहनुमाओं की हालिया गिरफ्तारियों पर अमरीका की जानिब से रद्द अमल सामने आ गया है। वाशिंगटन में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान गुफ्तगू करते हुए अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान मैथ्यू मिलर ने कहा कि हमने पीटीआई रहनुमाओं की गिरफ्तारी की रिपोर्ट्स देखी हैं। ओपोजिशन लीडरों की गिरफ्तारी पर तशवीश रहती है। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर ने मजीद कहा कि कानून की हुक्मरानी आईनी और जमहूरी उसूलों की पुरअमन बरकरारी की हिमायत करते हैं। पाकिस्तान के आयन और कानून के मुताबिक इन उसूलों का एहतराम करने पर जोर देते हैं। और नाज़रीन, सोशल मीडिया पर रियासती इदारों और शख्सियात के खिलाफ प्रोपेगेंडा करने वाले डिजिटल दहशतगर्द तस्वर होंगे। वजारत कानून और इंसाफ ने पैका एक्ट के तहत मुकदमात के ट्रायल का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। जिला अदालतों को चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की मशावरत से इख्तियारात तफवीज कर दिए गए। इस्लामाबाद की सेशन कोर्ट्स ईस्ट और वेस्ट के एडिशनल सेशन जजेस को सिविल जजेस को मुकदमात के ट्रायल का इख्तियार होगा। विफाकी हुकूमत की नफरत फैलाने वाले अनासर से निमटने की तैयारियां जारी हैं। जराये के मुताबिक विफाकी काबीना से पैका एक्ट के तहत ट्रायल के लिए कोर्ट्स के कयाम की सर्कुलेशन के जरिए मंजूरी का फैसला किया गया। प्रोपेगेंडा करने वालों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि विफाकी वजीर इत्तलात तथा तारड़ ने कहा है कि इब्तदाई तहकीकात में सामने आया है कि पीटीआई के सेक्रेटरी इत्तलात रऊफ हसन के मुल्क दुश्मन अनासर के साथ रबते थे। एक बयान में अतातारड़ ने कहा कि रऊफ हसन पीटीआई के डिजिटल मीडिया विंग के मुलाजिम हैं, जहां वो 7.5 लाख रुपए तनख्वाह ले रहे थे। तहरीक इंसाफ के डिजिटल मीडिया विंग से कुछ हिदायत यहाँ बाहर जा रही थी और कुछ बाहर से यहाँ आ रही थी। उन्होंने कहा, तहरीक इंसाफ पर पाबंदी का उसूली फैसला बरकरार है और इस हवाले से पीपल्स पार्टी के साथ मुशावरत भी मुकम्मल हो गई है। तो दूसरी जानिब साबिक विफाकी वजीर फवाद चौधरी ने कहा है कि सुनने में आ रहा है कि आज काबीना मीटिंग में पीटीआई पर पाबंदी के मामले को उठाया जा रहा है। लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में पेशी के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए फवाद चौधरी ने कहा कि नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी आज तारीख के गलत रुख पर खड़े हैं। जो रुकन इन दोनों के साथ खड़ा है वो मुस्तकबिल की सियासत में नजरें नहीं मिला सकेगा। उन्होंने कहा कि आपने बानी पीटीआई को 14 माह से जेल में रखा हुआ है, किसी को क्या फर्क पड़ा। लोगों ने निशान ढूंढ ढूंढ कर वोट डाला और एमपीएस और एमएनएस को असम्बलियों में भेजा। बानी पीटीआई इस वक्त मजलूम है, अवाम उनके साथ खड़ी है। फवाद चौधरी का कहना था कि अदालतों का हक सलब कर लिया गया। ना आप सुप्रीम कोर्ट को मान रहे हैं, ना अवाम के फैसलों को अहमियत दी जा रही है। पाकिस्तान में अनारकी की फजा पैदा कर दी गई। इस वक्त पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियां जारी हैं। दुनिया पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों को देख रही है। साबिक विफाकी वजीर ने कहा कि अब इनका जहन है हमने अदालती अदम इस्तेहकाम पैदा करना है।
آئندہ دنوں میں لوگوں کی مہنگائی کی وجہ سے مزید چیخیں نکلنی ہیں۔ عوام ملٹری کے خلاف مہم سے دور رہیں۔ جو باہر بیٹھ کر عوام کو اداروں سے لڑانا چاہتے ہیں، ہمیں اس مہم کا حصہ نہیں بننا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ڈیجیٹل دہشت گردی پی ٹی آئی کی طرف سے نہیں، پاکستان مخالف لوگوں کی طرف سے ہو رہی ہے۔ پاکستان کو استحکام کی طرف لے جانا ہے، یعنی پی ٹی آئی کے بغیر ملک میں سیاسی استحکام نہیں آ سکتا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے فیڈرل ریپبلک جرمنی کے سفیر الفریڈ گروناس سے ملاقات کی، جس میں باہمی تعلقات کو مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ مریم نواز نے جرمنی میں پاکستانی سفارت خانے پر شرپسندوں کے حملے پر جرمن حکام کے فوری ایکشن کو سراہا۔ ملاقات میں دو طرفہ تعلقات کے فروغ پر تبادلہ خیال ہوا، جبکہ اقتصادی تعاون، ٹیکنیکل ایجوکیشن میں تعاون پر بھی گفتگو ہوئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے جرمنی کی جانب سے پنجاب کے ترقیاتی شعبوں میں جاری تعاون اور سرمایہ کاری کو سراہا، جبکہ قابل تجدید توانائی، پیشہ ورانہ تربیت اور انفارمیشن ٹیکنالوجی سمیت مختلف شعبوں میں مزید تعاون کے امکانات کا بھی جائزہ لیا گیا۔ جرمن سفیر الفریڈ گروناس نے پنجاب کے ساتھ باہمی تعلقات کو مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا اور پنجاب میں غیر ملکی سرمایہ کاری کے لیے سازگار ماحول پیدا کرنے میں صوبائی حکومت کی کاوشوں کو سراہا۔ ملاقات میں پائیدار ترقی کے اہداف کے حصول، جدت اور تکنیکی ترقی کو فروغ دینے میں باہمی تعاون پر اتفاق ہوا۔ دونوں رہنماؤں کی ملاقات میں صحت، تعلیم اور دیگر شعبوں میں ممکنہ شراکت داری کے امکانات کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے جرمن سرمایہ کاروں اور کاروباری اداروں کو درکار سہولیات کی فراہمی میں بھرپور معاونت کا یقین دلایا۔ ملاقات کے دوران پنجاب میں فنی تعلیم اور پیشہ ورانہ تربیت کے پروگراموں کو بڑھانے کے اقدامات پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ جرمنی واقعہ کے حوالے سے بات کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ امید ہے جرمنی واقعے میں ملوث افراد کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا اور مستقبل میں ایسے واقعات نہیں ہوں گے۔ کراچی میں سی ٹی ڈی اور دہشت گردوں کے درمیان فائرنگ کے تبادلے میں کالعدم ٹی ٹی پی کا دہشت گرد ہلاک ہو گیا۔ انٹیلیجنس معلومات کی بنیاد پر سی ٹی ڈی کے اہلکار دہشت گردوں کی گرفتاری کے لیے کراچی کے علاقے نارتھرن بائی پاس پر پہنچے تو اس دوران فائرنگ کا تبادلہ شروع ہو گیا۔ دونوں جانب سے گولیاں چلنے کے نتیجے میں ایک دہشت گرد زخمی ہو گیا۔ ترجمان سی ٹی ڈی کے مطابق اہلکار زخمی دہشت گرد کو حراست میں لینے کے بعد طبی امداد کے لیے اسپتال لے جا رہے تھے کہ راستے میں وہ دم توڑ گیا۔ ہلاک دہشت گرد کی شناخت عمر فاروق کے نام سے ہوئی۔ ہلاک دہشت گرد کراچی پولیس آفس حملے کا ماسٹر مائنڈ تھا۔ اور اب بات کرتے ہیں کچھ موسم کی۔ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں کل سے شروع ہونے والی بارشوں کے سپیل کا سلسلہ آج بھی جاری ہے۔ صوبائی دارالحکومت لاہور کے مختلف علاقوں میں علیل صبح بوندا باندی ہوئی، جس کے باعث موسم میں خوشگوار تبدیلی آ گئی۔ لاہور کا موسم آج بھی ابر آلود رہنے کا امکان ہے، جبکہ حبس اور گرمی کی شدت بھی موجود رہے گی۔ لاہور کے علاوہ پنجاب کے مختلف شہروں گگو منڈی، عارف والا، بہاول نگر، حجرہ شاہ مقیم اور رنالہ خود سمیت گرد و نواح میں بھی موسلا دھار بارش سے نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہو گیا۔ اسلام آباد، راولپنڈی اور کراچی میں بھی بادل جم کر برسے، جس سے جل تھل ایک ہو گیا اور درجہ حرارت میں کمی آنے سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ محکمہ موسمیات نے پنجاب بھر میں مونسون بارشوں کا سپیل 25 جولائی تک جاری رہنے کی پیشگوئی کی ہے۔ حکومت پنجاب اور ڈیفنس ہاؤسنگ اتھارٹی اسلام آباد راولپنڈی کے تخت پڑی جنگل کی بحالی مہم کا مشترکہ آغاز 27 جولائی شام 4 بجے کیا جائے گا۔ حکومت پنجاب اور ڈیفنس ہاؤسنگ اتھارٹی اسلام آباد ماحولیاتی تبدیلیوں کے تدارک کے لیے ہموطن کوشاں ہے۔ تخت پڑی جنگل بحالی مہم عوام الناس اور بالخصوص نوجوانوں کے لیے شرکت کا بہترین موقع ہے۔ پاکستان نے تمام اکائیوں بالخصوص اقلیتوں کو مہم میں شرکت کی دعوت دی ہے۔
बुलेटिन में आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि पाकिस्तान में तैनात बरतानवी हाई कमिश्नर अरकान की आरपीओ सरगोदा ऑफिस आबद आरपीओ शार कमाल सिद्दीकी से मुलाकात की। अरकान में विक्टोरिया चेरी, एनी माइकल हर्बर्ट और मिस क्लोरा शामिल थे। आरपीओ ने सरगोदा रीजन की सिक्योरिटी सूरत हाल और अमन अमान कायम रखने के लिए पुलिस की तरफ से किए गए इंतजाम पर ब्रीफिंग दी। उन्होंने कहा कि तमाम गैर मुल्की शहरियों को फूल प्रूफ सिक्योरिटी मुहैया की जाती है और इसके लिए तमाम मुमकिन इकदाम किए गए हैं। और मंडी सादिकगंज के 84 देहातों पर मुश्तमिल वाहिद रूरल हेल्थ कॉम्प्लेक्स में सहूलियात का फुकदान है। अस्पताल की इमारत खंडर बन गई, किसी भी बड़े सानहे का सबब बन सकती है। इंचार्ज आरएचसी की जानिब से इमारत के अंदर दाखिला ममनू करार देकर बैनर्स आवीजा कर दिए गए। जराये के मुताबिक अस्पताल की खतरनाक इमारत के बायस यहाँ कोई डॉक्टर आने को तैयार नहीं। इमारत की चार दीवारी ना होने की वजह से अस्पताल जानवरों की आमाजगाह बन गया और हर तरफ कूड़े करकट के ढेर लगे हुए हैं। शहरियों का कहना है कि इमारत इस कदर खस्ता हो चुकी है कि डर लगता है कभी गिर ही ना जाए। शहरियों ने हुकूमत पंजाब से नई इमारत बनाने की अपील की है। जतोए में एडीएम से रकम का फ्रॉड करने वाला गिरोह मुतहरिक है। आए रोज शहरी रकम से महरूम होने लगे। गवर्नमेंट हाई स्कूल मीर हजार खान का टीचर खलीलुर रहमान एटीएम पर हजारों रुपए से हाथ धो बैठा। ताहाल मुलजिमान का सुराग नहीं लगाया जा सका। मकामी टीचर बैंक जतोई की एटीएम से रकम निकालने लगा। एटीएम कार्ड मशीन के अंदर डाला, रकम ट्रांजैक्ट हुई न, कैंसिलेशन के बावजूद कार्ड वापस आया। इसी दौरान नौसरबाज नौजवान एटीएम रूम के अंदर घुस गया और परेशान टीचर की मदद के बहाने साथ खड़ा हो गया और कोड नोट कर लिया और मकामी टीचर खलीलुर रहमान को मैनेजर से राब्ता करके कार्ड निकलवाने का मशवरा दिया। इसी दौरान मकामी टीचर बैंक में ऑपरेशन मैनेजर के पास गए तो रकम की ट्रांजैक्शन का मोबाइल पर मैसेज आ गया। इस दौरान नौसरबाज रकम लेकर फ्रॉड या रफू चक्कर हो गया। पंजाब टीचर्स यूनियन ने जतोई पुलिस से मुलजिमान की गिरफ्तारी और लूटी रकम पर आमद करने का मुतालिबा किया है। शेखुपुरा में वजीर आला पंजाब मरियम नवाज के साफ सुथरा पंजाब और देहात का ख्वाब चकनाचूर हो गए। शहर के पोश इलाके में 3 माह से सीवरेज का गंदा पानी जमा है, जिससे शहरियों की जिंदगी अजीरन होकर रह गई। हमारे रिपोर्टर महमूद बेग इस वक्त वहां मौजूद हैं, उनसे मालूम करते हैं कि आवाम का क्या कहना है। जी महमूद बेग, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, वजीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज की जानब से साफ सुथरा देहात व शहर को जो उनका ख्वाब है वो चकनाचूर होकर रह चुका है। शहर के अंदरूनी इलाकों में सीवरेज निज़ाम की इंतहाई अतर सूरत हाल है। हम इस वक्त मौजूद हैं शामी रोड पर गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज के करीब, जहां पर तलबा और तालबात के 5th ईयर के इम्तहान आज चल रहे हैं। पिछले कितने अरसा से यहाँ पर सीवरेज की निज़ाम की बंदिश है। हमारे साथ एक यहाँ के मकीन मौजूद हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं। जी भाई, आप इस तरफ आइए। ये देखें, यहाँ पर गुजरना इंतहाई मुश्किल है। बताइएगा नाजरीन, KN न्यूज़ के नाजरीन को, कब का यहाँ पानी खड़ा, क्या आपने कोई दरखास्त वगैरह दी है? सर यहाँ कम से कम 300 से ज़्यादा दरखास्तें देती हैं। यहाँ मस्जिद में नमाज़ पढ़ने जाते हैं, बहुत मुश्किल होती है। ये तकरीबन 3 माह से पानी ऐसे ही है। आते हैं, टैंकी भर के चले जाते हैं, फिर नहीं आते हैं। बस टैंकी भरते हैं, सफाई नहीं कर रहे हैं। आज बिल्कुल जैसा कि आपने ये सुना है कि यहाँ पर सीवरेज निज़ाम के अंदर जो गाद फंसी हुई है उसकी सफाई ड्रेनेज सिस्टम के ज़रिए नहीं की जा रही। यहाँ पर उल्टी गंगा बह रही है। बिल्कुल यहाँ हमारे साथ ही यहाँ पर नादरा ऑफिस भी मौजूद है और पासपोर्ट ऑफिस भी मौजूद है। उस रोड पर भी काफ़ी जो सीवरेज के निज़ाम की बदहाली है। KN न्यूज़ के नाजरीन को हमने शहर के अंदरूनी हालात से पहले भी बाखबर किया था। डिप्टी कमिश्नर शेखपुरा की जानब से गुज़श्ता रात जो है नई आबादी अराइयाँ वाला की जो सीवरेज निज़ाम की बहाली का काम मुकम्मल कर दिया गया है, लेकिन दीगर इलाकों में अभी तक अबतर सूरत हाल है। ज़रूरत इस अमर की है कि जहाँ पर मसाजिद और तलीमी दरसगाहें मौजूद हैं, वहाँ उन इलाकों में सीवरेज की बदहाली के काम को फिलफौर फाल करना चाहिए। जी अच्छा, बिल्कुल। की सेक्रेटरी इतलात शाहिरा शाहिद कल रिटायर्ड हो जाएंगी। नए विफाकी सेक्रेटरी इतलात का फैसला 102 दिन में मुतवक्के है। इस सिलसिले में इंफॉर्मेशन ग्रुप के 3 सीनियर अफसरान मुबशर तौकीर, अम्बरीन जान और अरशद मुनीर के इंटरव्यूज मुकम्मल कर लिए गए। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने खुद इंफॉर्मेशन ग्रुप के 3 सीनियर अफसरान के इंटरव्यू किए।
ذرائع کے مطابق قومی اسمبلی کے اسپیشل سیکرٹری سید شمعون ہاشمی کا انٹرویو بھی وزیر اعظم شہباز شریف نے کیا۔ نئے سیکرٹری اطلاعات کا نوٹیفیکیشن 1-2 روز میں جاری ہوگا۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں کہ وفاقی سیکرٹری اطلاعات شاہرہ شاہد کل ریٹائرڈ ہو جائیں گی۔ نئے وفاقی سیکرٹری اطلاعات کا فیصلہ 1 سے 2 دن میں متوقع ہے۔ اس سلسلے میں انفارمیشن گروپ کے 3 سینئر افسران مبشر توقیر، امرین جان اور ارشد منیر کے انٹرویوز مکمل کر لیے گئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے خود انفارمیشن گروپ کے 3 ایئر افسران کے انٹرویو لیا۔ اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں اسلام آباد سے ٹیلی فون لائن پر موجود ہمارے نمائندے علی ارشد سے۔ جی علی، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، وفاقی سیکرٹری اطلاعات شاہرہ شاہد 25 جولائی 2024 کو ریٹائر ہو رہی ہیں۔ شاہرہ شاہد کی ریٹائرمنٹ کے بعد نیا وفاقی سیکرٹری اطلاعات کون ہوگا، فیصلہ اگلے 1 سے 2 دن میں ہو جائے گا۔ ذرائع کے مطابق انفارمیشن گروپ کے 3 سینئر افسران مبشر توقیر، امرین چاند اور ارشد منیر کے انٹرویوز مکمل ہو گئے ہیں۔ اور ساتھ ساتھ میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ قومی اسمبلی کے اسپیشل سیکرٹری سید شمعون ہاشمی کا بھی انٹرویو وزیر اعظم شہباز شریف نے کر لیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے خود انفارمیشن گروپ کے سینئر افسران کے انٹرویوز لیے ہیں۔ نئے سیکرٹری اطلاعات کا نوٹیفکیشن 1-2 روز میں ہو جائے گا۔ جی بہت شکریہ آپ کا، آپ نے ہمیں تفصیلاً آگاہ کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے ویژن کے مطابق ننکانہ صاحب میں شجر کاری مہم زور و شور سے جاری ہے۔ ڈپٹی کمشنر چودھری محمد رشید نے ضلعی افسران کے ہمراہ کھیاڑا کلاں تا ننکانہ روڈ کے دونوں اطراف پر پودے لگائے۔ ان کا کہنا تھا کہ درخت انسانی زندگی کی بقا اور اقتصادی ترقی کے لیے انتہائی ضروری ہیں۔ سرسبز اور شفاف ماحول شجرکاری کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ ضلع بھر کی تمام مین شاہراہوں پر زیادہ سے زیادہ پودے لگائے جائیں گے۔ شجرکاری مہم کو کامیاب بنانے کے لیے ہر فرد کو اپنے حصے کا پودا لگانا ہوگا۔ پودا لگانے کے بعد ہمیں اس پودے کی نگہداشت کے حوالے سے بھی اپنی ذمہ داری کو سمجھنا ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ پودا درخت بن کر سموگ کے خاتمے اور فضائی آلودگی سے بچاؤ کا باعث بن سکتا ہے۔ ہمیں ماحولیاتی آلودگی اور گرم ماحول کو کم کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ شجرکاری کرنا ہوگی اور ہمیں آئندہ آنے والی نسلوں کو سرسبز و شاداب زمین کا تحفہ دینا ہوگا۔ چکوال میں فوڈ اتھارٹی کی بھون روڈ پر کارروائی، سوڈا واٹر پلانٹ کو بند کرتے ہوئے پروڈکشن بند کر دی گئی۔ پلانٹ فوڈ اتھارٹی کے لائسنس کے بغیر کام کر رہا تھا، جبکہ صفائی کے انتہائی ناقص انتظامات تھے۔ سوڈا واٹر پلانٹ میں مختلف برانڈز کی بوتلیں استعمال کی جا رہی تھیں۔ ترجمان فوڈ اتھارٹی کے مطابق صوبے بھر میں سوڈا واٹر پلانٹس کی چیکنگ جاری ہے۔ پیپلز لیبر یونین ڈسٹرکٹ ایسٹ کا اہم اجلاس ہوا، جس کی صدارت مرکزی چیئرمین اویس علی احمد نے کی۔ تلاوت قرآن پاک کے بعد پیپلز پارٹی ڈسٹرکٹ ایسٹ کے سابق انفارمیشن سیکرٹری علی شاد بھائی کی صحت یابی کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ اجلاس میں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ پیپلز لیبر کمیٹی کی ڈپٹی انچارج رضوانہ اقبال واجی، ایس بی سی اے کے صدر یعقوب شیخ، مرکزی وائس چیئرمین پیپلز لیبر یونین ڈسٹرکٹ ایسٹ رضوان احمد، جنرل سیکرٹری اور صدر ٹی ایم ایس گلشن اقبال ٹاؤن منصور علی، ڈیپٹی جنرل سیکرٹری سید حسن عباس، آفس سیکرٹری سید نعیم بارنی، ٹی ایم شی جناح کے صدر علی اکبر، چنیسر ٹاؤن ممبر عرفان احمد، سنیر، جیال نوید جمال اور دیگر کارکنان نے شرکت کی۔ مزید جانتے ہیں وہاں موجود ہمارے نمائندے شاہد اختر سے۔ جی شاہد، آگاہ کیجیے گا۔ موجود ہوں گلشن ٹاؤن آفس میں، محمد اویس صاحب ہیں، چیئرمین ہے پیپلز پارٹی سے۔ ہم ان سے پوچھتے ہیں آج جو تیسرا اجلاس رکھا گیا تھا، اس حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے، ہم ان سے پوچھتے ہیں۔ جی اویس سے کیا کہیں گے آج؟ ہم نے آج بلاول بھٹو صاحب سے درخواست کی ہے، فلیات تالپور صاحبہ سے درخواست کرتے ہیں، زرداری صاحب سے کرتے ہیں، اور نثار کوڑو سندھ کے صدر ان سے درخواست کرتے ہیں، اور سعید غنی صاحب سے درخواست کرتے ہیں کہ کراچی ڈویژن کا صدر جنرل سیکرٹری کا عہدہ جو خالی ہوا ہے اس کے اوپر اسلم سمبو کو وہ عہدہ دیا جائے، ان کو جنرل سیکرٹری کراچی ڈویژن بنایا جائے۔ اچھا یہ بتائیں اویس جی، ہمیشہ جو ہے مزدوروں کی آپ بات کرتے ہیں، مزدوروں کی مسائل کے اوپر بات کرتے ہیں، تو اس حوالے سے کیا دیں گے؟ یہاں پر جماعت کے چیئرمین ہیں جو تقریباً دیکھا جائے تو اپنی زبان کے جو ایم کیو ایم کی جماعت ہے ان کو بڑا سپورٹ کر رہے ہیں، اور پیپلز پارٹی کو بولتے ہیں کہ آپ اپنے جہاں سے آپ کے لوگ جیتے ہیں وہاں پہ جائیں۔ تو لہٰذا ان سے یہی بولتے چاہتا ہوں کہ میں اپنے سعید غنی صاحب سے، نثار کوڑو صاحب سے، بلاول بھٹو صاحب سے کہ اس کے اوپر تھوڑا سا نوٹس دیا جائے، اور یہ
पसंद की वो ख़त्म की जाए। जी हमारे साथ मोहम्मद अवैस साहब मौजूद थे, चेयरमैन है पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। इनके जो मसाइल है, आज मसाइल के ऊपर जो बात हुई थी, इनका यही कहना है, सईद गनी साहब से भी ये मुतालबा कर रहे हैं। और सीडीए लेबर यूनियन अमानुल्लाह खान ग्रुप के सरबराह सेक्रेटरी अमानुल्लाह खान, सदर राजा हसन अख्तर, चेयरमैन दादू खान ने कहा है कि चौधरी यासीन ग्रुप की हालिया मुद्दत गैर कानूनी है। उनकी सियाहकारियों से पर्दा चाक हो चुका है। चौधरी यासीन ग्रुप जब भी आता है एमसीए को लॉकर सीडीए मुलाजमीन का इस्तेसाल करता है। कोहिनूर न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि प्लॉट्स के सट्टे के हवाले से चौधरी यासीन को चैलेंज करता हूँ कि वो मेरे सामने मीडिया में साबित करें कि हमने मुलाजमीन के प्लॉट्स में रुकावट डाली। ये इल्जाम है जिसकी हकीकत नहीं है। आने वाले इंतखाबात में यकीनी कामयाबी के बाद माजी की शानदार रिवायत को बरकरार रखते हुए खदमात का सफर फिर से शुरू करेंगे और सीडीए मुलाजमीन को उनका देरी नाजायज हक दिलाएंगे। आपके ज़रिए, आपके चैनल के ज़रिए हम मज़दूरों को मौका मिलता है और मिला है। हमारी यूनियन का एक किरदार रहा है सीडीए लेबर यूनियन। पिछले 30 साल से मैं इसका जनाब बतौर जनरल सेक्रेटरी मुख्तलिफ ज़राए से, मुख्तलिफ तरीक़ों से मेरे यूनियन को कैंसिल भी किया गया। इसको बहाल करा के हाई कोर्ट से जाके, अदालतों से जाके बहाल करके हमने मज़दूरों की खिदमत की। मैंने 1 से लेकर 20 ग्रेड के अफसरान सीडीए मुलाजिमीन के हक में जनाब मैंने केस किया, जो अभी भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आमिर फारूक साहब के पास नहीं, 3-4 उसकी हियरिंग हो चुकी है और इंशाल्लाह उस पर फैसला आएगा इंशाल्लाह। इस्लामाबाद के अंदर मुख्तलिफ जनाब ये जितना आप देख रहे हैं, इंटरचेंज बने हैं, मरगला रोड बनी है, इस तरह जनाब ये बाईपास बारकऊ बना है, ये तमाम गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को ये फंडिंग करनी चाहिए। तो सीडीए को जनाब करके जनाब हम उसकी हर 3 महीने बाद, 2 महीने बाद जनाब उसकी कुरंदाजी प्लॉट बैलेटिंग करके जनाब प्लॉट बेच के, कमर्शियल और रिहायशी बेच के हम वो पैसे, और अभी 100 से ऊपर जो बसें आई हैं और बाकी आ रही हैं, तो ये तमाम सीडीए का पैसा उधर खर्च हो रहा है। और सीडीए के लिए ये नहीं सोचा जा रहा, इसको जनाब वो घर की लोंडी साहब ने समझ लिया, जो भी सियासी हुकूमत आती है सारे को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करती है। मजदूरों का ये पैसा ये इस शहर पे, और मैं यहाँ ये बताता चलूँ, लोग कहते हैं सीडीए मुलाजमीन जो है ये ये काम नहीं करते। ये शहर दुनिया का खूबसूरत तरीन दारुल खिलाफा है, और ये किसने बनाया? इस इदारे और इस इदारे के लोगों ने बनाया। हाँ, हर जगह पे वो होती हैं, गंदी मछलियाँ भी होती हैं। चल लोग होंगे जो इस इदारे को नहीं देखना चाहते, बाहर से जो डेपुटेशनिस्ट आ रहे हैं वो इस इदारे को मैं समझता हूँ जनाब बर्बाद करना चाहते हैं। अक्सरियत करप्ट की है। अब आप इससे अंदाजा लगा लें कि मेरे सीडीए के तमाम मुलाजिमीन, तमाम अफसरान जिनकी करप्शन आज तक 2-4 करोड़ के करीब भी नहीं होगी, लेकिन मेरे पास एक मेंबर अभी पिछले दिनों जनाब उसको फारग करके भेजा गया का, सिर्फ वो E11 में उसका 10 अरब रुपए का स्कैम जनाब, वो जिसपे उस मेंबर स्टेट को जनाब यहाँ से निकाला गया। एक खातून थी यहाँ पे जनाब, वो डायरेक्टर लैंड, उसको निकाला गया। तो इस तरह जनाब हम चाहते हैं कि इस इदारे के वसाइल इस इदारे पे खर्च हो, और इस इदारे के लिए ऐसा बंदोबस्त किया जाए कि ये कमाए और इस शहर के लिए भी दे, और इस अपने इदारे के मुलाजमीन, आज इससे अंदाजा लगा ले कि हम अपने मुलाजमीन के पहले हम देते थे हाउस बिल्डिंग मोटरसाइकिल एडवांस, तो उस पर भी हम एहसान करते थे। भाई ये तो सीडीए मुलाजिम को मिलना है, सीडीए मुलाजिम ने वापस करना है। हम सीडीए के इदारे पे मुलाजिमीन पे अल्हम्दुलिल्लाह हमने जब सीबीए थे 2017 से 21 तक हमने 3 अरब रुपया मेरिट और सीनियरिटी का असूल मैंने केस किया हाई कोर्ट में। आमिर फारूक साहब चीफ जस्टिस जो है, ये उस टाइम सिंगल जज थी जनाब, मतलब चीफ नहीं थे, तो इन्होंने फैसला किया कि मेरिट पे करें। वो केस मेरा था, उस केस पे हमने फैसला कराया, और सीडीए का जब हम सीबीए बने अल्हम्दुलिल्लाह हमने बतौर सीबीए उस पर पूरा अमल दरामद कराया। हम तो अल्हम्दुलिल्लाह 2021 में कुरंदाजी तक पहुंच गए थे, लेकिन 1-2 लोग थे, एक वो इंग्लैंड वाला आया था, इसी तरह जनाब वो उस टाइम जो सो कॉल्ड सीबीए था, एक मजदूर दुश्मन जिसने एमसीआई बनाया, एमसीआई बना के सीडीए को खा गया, वो तबाह कर गया। उन्होंने जनाब मतलब स्टे लिया, पिछले 15 साल उन्होंने स्टे लिया। अभी पता कभी कभार ये टीवी पे या आप भी जाएंगे तो आपको कहेंगे अमानुल्लाह खान के दोस्तों ने स्टे लिया। आज मैं आपके चैनल के जरिए से ये बात दावे से करता हूँ, चैलेंज करता हूँ, मेरे सामने चौधरी यासीन आके बैठ के सबूत के साथ आए, मैं भी सबूत लेके आता हूँ। अगर मेरे किसी साथी और ओहदेदार ने स्टे लिया होगा तो मैं हमेशा के लिए सीडीए की सियासत छोड़ दूंगा। 2015 में मेयर का इलेक्शन हुआ, उससे पहले इस इलेक्शन में ये बताते खुद चौधरी मोहम्मद यासीन जो इस टाइम सो कॉल्ड सीबीए कंडीशनल सर्टिफिकेट लेके बैठा है, क्योंकि मेरा केस ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट में लगा हुआ है,
تو اس کے دور میں جناب اس کی خواہش تھی کہ وہ میئر اگر نہ بنے تو کم از کم ڈپٹی میئر بن جائے. اس کی مرضی سے جناب وہ الیکشن ہوا. 12,000 لوگوں کو ایم سی آئی میں ٹرانسفر کیا گیا. ہم نے اللہ کے فضل و کرم سے واحد سی ڈی اے لیبر یونین ہے جس نے یونین کے پلیٹ فارم سے جا کے ہائی کورٹ میں عامر فاروق صاحب کے پاس کیس کیا. 15 میں یہ جناب میئر کا نظام آیا, وہ وہاں سے ہم جیتے الحمدللہ. اس کے بعد اسمبلی کے پلیٹ فارم پہ جناب ہم گئے. اس کے بعد سینٹ میں جناب اس ٹائم چیئرمین تھے سینٹ کے اسٹینڈنگ کمیٹی کے رحمان ملک صاحب, وہاں سے ہم نے کیس. اور میں آج یہاں پہ یہ بات ببانگے دول کہتا ہوں کہ اگر آصف علی زرداری صاحب کی حمایت اور مدد ہمیں حاصل نہ ہوتی تو کبھی یہ این سی ایچ نہ ٹوٹتا, کبھی اس کا میئر نہ بھاگتا جو بھاگ گیا تھا, ریزائن دے کے بھاگ گیا تھا. اور 5 سال ہم نے اس کا ناطقہ بند کیا, اس کے خلاف احتجاج کیا, اس کے کمرے پہ جا کے, اس کے دفتر میں جا کے, اس میرے دفتر کے باہر وہ آیا تھا, یہاں سے اس کو بھگایا. اور یہ ہمارے جو ملازمین کے تنخواہوں کا ایشو تھا, 5 سال ہر مہینے ہمیں تنخواہوں کے لیے پیسے بطور قرضہ سی ڈی اے سے لینا پڑتے تھے. اس میں عامر احمد علی صاحب چیئرمین سی ڈی اے تھے اس ٹائم ہمارے, انہوں نے بھرپور سپورٹ کیا اور اس میئر کو الحمدللہ ہم نے بگایا. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ میرا سوال یہ ہے کہ جب بھی سی بی اے یاسین ہوتا ہے تو ایم سی آئی کے الیکشن ہوتے ہیں اور بلدیات کا الیکشن ہوتا ہے. ہمارا کہنا یہ ہے کہ سی ڈی اے سے اس کا لینا دینا نہیں ہے, سی ڈی اے ملازمین سی ڈی اے کے انڈر ہے. ایک ایگریمنٹ کے تحت جو ہم نے سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی سے انڈورس بھی کروایا ہے, اس میں ہم نے یہ لکھا ہے کہ یہ جو ملازمین ہیں اس ٹائم یہ پینشن لینے تک سی ڈی اے ملازم ہوں گے, لیکن یہ جو یونین اور ہم لوگ ہیں ہم نے پہلے بھی اس کی مخالفت کی اور آنے والے 29 ستمبر کو بھی انشاءاللہ سی ڈی اے لیبر یونین ان کے خلاف کھڑی ہوگی اور یاسین پہلے کی طرح ان کے ساتھ کھڑا ہوگا. میں بطور ورک مین میرا ایک یہ خواہش ہے کہ جو پلاٹ ہم نے دینے تھے قراندازی تک ہم پہنچ گئے تھے وہ نہیں ہو سکے کسی وجہ سے, تو میں بطور ورک مین اس ٹائم سی ڈی اے لیبر یونین کا جنرل سیکرٹری, یہ پوری کی پوری ٹیم اس الیکشن کی پھر پر مخالفت کرے گی اور خاص کر سی ڈی اے ملازمین کا تحفظ جہاں پہلے کرتے رہے ہیں انشاءاللہ آئندہ بھی کریں گے. بڑی جو ریکروٹمنٹ ہوئی ہے یا بھرتی جس کو ہم بولتے ہیں دوسرے سادہ لفظوں میں, وہ 85 ہے اور 86 کی ہے. اس کے بعد 92 میں بھی ہوئی ہے, 96 میں بھی ہوئی ہے. پہلے ملازمین کی ہماری تعداد 17,000 تک چلے گی, جو آج کم ہو کے تقریباً 11,300 کے قریب رہ گئی. وجہ کیا ہے؟ اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ نئی بھرتیاں نہیں ہوئی اور ادارے میں جتنی بھی بھرتیاں ہیں ان کو جان بوجھ کر ختم کیا جا رہا ہے یا اگنور کیا جا رہا ہے اور ادارے کو کمزور سے کمزور تر کیا جا رہا ہے. اس وقت 5,000 کے قریب ہمارے پاس بھرتیاں ہیں, لیکن ہمارا بورڈ یا ہمارے افسران جو ہے اس میں کسی قسم کا انٹرسٹ نہیں لیتے. اگلے سال تو آپ سمجھے کہ آدھا سی ڈی اے تقریباً خالی ہو جائے گا. جو 85 کی ہمارے پاس بھرتی ہے وہ نیکسٹ ایئر تقریباً آدھا سی ڈی اے خالی ہو جائے گا. یہ جتنے بھی عوام ہے اسلام آباد کے, ان کے فلاح بہبود کے لیے جتنے بھی کام ہے وہ کرنا اس کی ذمہ داری میں بنتا ہے. یہ کوئی پیسے گین کرنے والا ادارہ نہیں ہے کہ اس نے پرافٹ ہی گین کرنا ہے. اب ہمارے پاس عملے کی شدید کمی ہے. سینیٹیشن دیکھ لیں, واٹر سپلائی دیکھ لیں, آپ دیکھ لیں ہمارے یہاں ایک ٹیوب ویل پہ ایک بندہ ہے جو 3 شفٹوں میں ہمارے کام ہوتے تھے وہ ختم ہو گئے ہیں. اسی طرح ہمارے مالیوں پہ اوور لوڈ ہے, غریب کے سنڈے اور سیٹرڈے کی چھٹی بھی ختم ہے. اتنا بڑا ظلم ہو رہا ہے ہمارے ساتھ. ایک قسم کی کمپین سٹارٹ ہے ہماری مخالفین کی بھی اختیار ہے. ہمارے یہاں پلاٹ کا ایشو ہے, دوسرا بھرتی کا ایشو ہے. بس ایک ہی سہارا ہوتا ہے جی, وہ ایک پلاٹ کا ہوتا ہے جس سے بچے لوگ جو اپنے بچوں کی شادیاں کر لیتے ہیں, کوئی چھوٹا بڑا کاروبار, وہ پچھلے 2010 سے بعد آج تک نہیں ہوئے. آپ کا آپ کے چینل جو کو نور ہے, سب سے پہلے اس کا شکریہ ادا کرتا ہوں. جیسے ہمارے قائد محترم جناب امان اللہ خان صاحب نے آپ کا شکریہ ادا کیا کہ آپ یہاں پر آئے اور سی ڈی اے لیبر یونین کے پاس آئے اور سی ڈی اے امپلائز جو مسئلے مسائل ہیں ان کو اجاگر کرنے کے لیے آپ نے ہمیں موقع دیا. تو میں آپ کو بتاتا ہوں 4 دسمبر 2017 میں جب ہم الیکشن جیتے تو جب ہم سی بی اے بنے تو یہاں پر تقریباً ہر کام بند تھا. سب سے پہلے جو بڑا مسئلہ تھا جب ہم سی بی اے بنے تو ہمیں سب سے بڑی مشکل جو رکاوٹ تھی کہ ہمارے سر کے اوپر میئر بیٹھا ہوتا, میئر کے ساتھ 50 یو سی چیئرمین, وائس چیئرمین, کونسلر, تعداد تھی جو برمار تھی جن کا انفلوئنس تھا سی ڈی اے کے اندر. چیلنج آئے کہ سب سے پہلے ایم سی آئی, جیسا خان صاحب نے بتایا کہ ایم سی آئی کو ختم کرنے میں امان اللہ خان صاحب کا ہی 100% کردار ہے. الحمدللہ ہم سب جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں سب ہم سی ڈی امپلائیز ہیں. ایک تو سب سے بڑا بینیفٹ یہ سی ڈی لیبر یونین کے کریڈٹ میں جاتا ہے. وہ جس کا بیٹا یا بیٹی اس میں امپلائی نہ ہو تو اس کو اس مکان سے نکال دیا جاتا ہے. اگر جس کا بیٹا امپلائی ہو تو رول 20 کے تحت وہ مکان اس بیٹے کا بیٹی کے نام ہو جاتا تھا. تو بند تھا اس جب ہم سی بی بنے, کیونکہ ہم سے پہلے چودھری یاسین صاحب تھے, وہ انہوں نے تقریباً ہر کام پہ بین لگوا دیا تھا. تو امان اللہ خان صاحب نے ترتیب وائز رول 20 کو بورڈ میں لے کر گئے, رول 20 بحال کرایا, جس سے سینکڑوں لوگ متاثر تھے اس وقت.
پھر امولہ خان صاحب نے اس کو بحال کروایا. اس کے بعد سی ڈی اے میں جو بہت بڑا مسئلہ تھا سی ڈی امپلائز کی پروموشنز کا, کہ جو یاسین کے دور میں ناجائز پروموشنز ہوئی تھی کورٹ سے اسٹے کے چکر میں, امولہ خان صاحب نے اس کو اب دانشمندہ طریقے سے سی ڈی ایم جو بورڈ ممبران ہے, جو ایڈمنسٹریشن ہے, ان کے ساتھ گفت و شنید کر ان مسئلے کو اسٹے واپس کروا کے امپلائز سے ان کو باور کرایا کہ میں آپ کی پروموشنز کراؤں گا. خدارا سی ڈی امپلائز ان کو میں دعوت دیتا ہوں کہ اپنی آنکھیں کھولیں, جو آپ غلطی کر چکے ہیں. امولہ خان گروپ اپنے کمپین میں آیا ہوا ہے, سی ڈی لیبر یونین بھرپور طریقے سے الیکشن لڑے گی. آپ اس دفعہ پھر دوبارہ ایک دفعہ سی ڈی لیبر یونین کو کامیاب کریں تاکہ آپ کا اور آپ کے بچوں کا مستقبل روشن ہو سکے. آپ کا بہت شکریہ. اور اس کے ساتھ ہی یہ نیوز بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچا. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے کہ نیوز, کیونکہ ہم ہیں آزاد بھی اور ذمہ دار بھی.